नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। आज जो मैं मौजू लेकर आया हूँ वो बेहद अहम है और साथ ही साथ बहुत ही हसास भी है। मैं उन मुस्लिम माँ बाप के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ जिनकी लड़कियाँ स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई करती है या फिर किसी शॉपिंग मॉल में या किसी कंपनी में जॉब करती है। उनके लिए ये बेहद अहम वीडियो होने वाली है। तो मुझे उम्मीद है कि उन मुस्लिम माँ बाप जिनकी लड़कियाँ पढ़ाई करती है वो इस वीडियो को बगौर सुनेंगे। दोस्तों, हिंदू जितनी भी तंजीमें हैं उन लोगों का बाकायदा एक प्लान है कि 40 लाख मुस्लिम लड़कियों को 1 साल के अंदर हिंदू बनाना है। पहले उनका टारगेट ये था कि 1 साल में सिर्फ 2000 बनाना, लेकिन उन लोगों ने इस टारगेट को लमसम 2-3 महीने के अंदर अचीव कर लिया। तो फिर उन लोगों ने अपना टारगेट बनाया कि कम से कम अब 1 लाख किया जाए, फिर 1 लाख से 2 लाख, फिर 2 लाख से 4 लाख। इस तरह वो इस अपॉर्चुनिटी को बढ़ाते जा रहे हैं और हिंदू लड़कों को बाकायदा ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि मुस्लिम लड़कियों को वो अपने झांसे में लाकर उसका कन्वर्जन करके उसको गैर मुस्लिम बनाया जाए। और आपकी लड़कियां इर्तिदाद का लगातार शिकार होती जा रही है। पहले ऐसा था कि इक्का दुक्का मामला हिंदुस्तान के किसी कोने से नज़र आ जाता था, लेकिन अब सोशल मीडिया का ज़माना है और सोशल मीडिया तकरीबन हर आदमी यूज़ करता है। तो इससे साफ ज़ाहिर होता है कि मुस्लिम लड़कियां भारी तादाद में इर्तिदाद का शिकार हो रही है। मैं उन मुस्लिम माँ बाप से ख़ास कर गुजारिश करना चाहता हूँ जिनकी लड़कियां स्कूल कॉलेजेस में पढ़ाई करती है। वो अगर अपनी लड़कियों को जन्नत जहन्नम का तसव्वुर नहीं देंगे, नबी, खुदा और आखरत नहीं बताएंगे, ईमान क्या है, अगर इसकी नसीहत नहीं करेंगे, हलाल और हराम में तमीज़ नहीं बताएंगे, तो जाहिर सी बात है हमारी लड़कियां दूसरों को के हाथों का खिलौना बनती ही रहेगी। दोस्तों, हमारे इस वीडियो पर आप लोगों को तवज्जो देने की बेहद ज़रूरत है, इसलिए कि मुस्लिम लड़कियां जब किसी गैर मुस्लिम लड़कों से दोस्ती करती है और ये दोस्ती जब शादी में तब्दील होता है तब कोई भी तंजीम इसके ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाती। ख़ासकर जो मुस्लिम तंजीमें हैं वो तो बिल्कुल ही चुप्पी साध लेती है, लेकिन जब कभी मुस्लिम तंजीमें इसके ख़िलाफ़ अगर आवाज़ उठाती है या फिर कोई मुसलमान अगर इस बात के ख़िलाफ़ कुछ बोलता है तो या तो उसकी मुंह बंद कर दी जाती है या फिर उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करके सलाखों के पीछे पहुंचा दिया जाता है। आज का ये सिस्टम बन चुका है। उसी जगह जो हिंदू तंजीमें हैं वो इस चीज़ को पूरे तरीके से सपोर्ट करते हैं, इसलिए कि वहाँ मुस्लिम लड़की होती है और हिंदू लड़का होता है। लेकिन जहाँ पर मुस्लिम लड़का होता है और हिंदू लड़कियाँ, वहाँ इसका उलट होता है। वहाँ जितनी भी तंजीमें हैं हिंदुओं की वो सब आखिरी होती है उस लड़की के माँ बाप के साथ, और लड़की चाहती है कि वो किसी मुस्लिम लड़के से शादी करे, फिर भी उसके साथ ज़बरदस्ती करके इस शादी को रुकवाया जाता है। ऐसा कई मामला उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में और कई जगहों पर सामने आ चुका है। दोस्तों, जो कानून है कहने को तो सबके लिए उसमें बराबर अधिकार है, हक है, लेकिन आज का जो ज़माना चल रहा है इसमें मुसलमानों के लिए कानून के अंदर ज़रा भी गुंजाइश अब बची नहीं है। अगर कोई मुस्लिम लड़का किसी हिंदू लड़की से सिर्फ बात करते हुए अगर देखा जाता है तो फ़ौरन उसको लव जिहादी करार दे दिया जाता है और पुलिस भी आनन फानन में एक्शन में आ जाती है। जैसे लगता है कि उस लड़के ने कितना बड़ा गुनाह कर दिया है या कोई देश के ख़िलाफ़ टेररिज्म का कोई काम कर रहा था। फ़ौरन उठाकर बिना छानबीन के सलाखों के पीछे पहुंचा दिया जाता है और फिर 2 साल बाद, 5 साल बाद जब उसके मुकदमात की पैरवी शुरू होती है तो पता चलता है कि इसमें कोई भी गैर कानूनी कुछ है ही नहीं जो इसने किया है। उसके तो 5-7 साल बर्बाद हो गए। लेकिन अगर कोई हिंदू लड़का होता है तो उसको फूल माला पहनाकर उसका इस्तकबाल किया जाता है और साथ में उसको नौकरी भी दी जाती है। हाल फिलहाल में कई वीडियोज़ वायरल हुए। उस वीडियोज़ में बाकायदा कहते हुए सुना जा सकता है कि उसमें कहा कि आप अगर मुस्लिम लड़कियों को अपने झांसे में लाकर
غیر مسلم بناتے ہیں یعنی ہندو بناتے ہیں تو آپ کو نوکری بھی دی جائے گی، پیسہ بھی دیا جائے گا اور ساتھ میں بہت کچھ دیا جائے گا۔ جی ہاں دوستو، پہلے ایسا لگتا تھا کہ جو بھی مسلم لڑکیاں ہیں وہ پیار کے چکر میں یا پھر جذبات کے بہاؤ میں بہہ جاتی ہے یا پھر اس کو جنت اور جہنم کا تصور نہیں ہے۔ لیکن آج کی لڑکیاں پڑھی لکھی ہے، دین سے بھی دنیا سے بھی، لیکن وہ کالجز یونیورسٹیز میں پڑھتے پڑھتے اور کمپنی میں جاب کرتے کرتے کب لڑکوں کے جھانسے میں آ جاتی ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ وہ اس لیے پتہ نہیں چلتا کہ اس لڑکوں کو باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے ہندو آرگنائزیشن کی طرف سے، باقاعدہ ان لڑکوں کو آرگنائز کیا جاتا ہے، اور یہ جو کیمپین چل رہا ہے یہ باقاعدہ آرگنائز طریقے سے چل رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی سرفرے نے کوئی بیان دے دیا یا کہیں کوئی اٹھا اور سوشل میڈیا پر اپنا واہ واہی کے لیے ایسا بیان دیا ہو، ایسا کچھ بھی نہیں۔ یہ ریالٹی ہے کہ مسلمان لڑکیوں کے خلاف ایک منظم سازش رچی جا رہی ہے، اور مسلمان لڑکیوں کو کیسے غیر مسلم بنایا جائے، کیسے اس کا دل جیتا جائے، یہ ان لڑکوں کو اس طریقے سے ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ تنظیمیں کہاں تک پھیلی ہے اور اس سازش کی جڑ کتنی گہری ہے۔ اس لیے آپ لوگوں کو سمجھنے کی بے حد ضرورت ہے، خاص کر ان مسلم ماں باپ کو جن کی لڑکیاں یونیورسٹیز میں، کالجز میں یا ہائی پروفائل جاب کرتی ہے۔ اس پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے، ان کو صحیح راستہ دکھانے کی ضرورت ہے، ان کو اچھے گائیڈنس کی ضرورت ہے۔ اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دنیا میں بھی آپ کو رسوا کرے گی اور آخرت میں بھی۔ اپنا تو وہ ایمان خراب کرے گی، آخرت بھی خراب کرے گی، لیکن ساتھ ہی ساتھ دنیا بھی خراب ہو جائے گی۔ دنیا اس لیے خراب ہوگی کہ ہندو لڑکے جب مسلم لڑکیوں کو اپنے محبت کے جال میں پھنساتے ہیں تو پہلے اس کے ساتھ بہت پیار سے اچھے سے رہتے ہیں، لیکن جیسے جیسے وقت بیتتا جاتا ہے ویسے ویسے لڑکیوں کے ساتھ نازیبا سلوک کیا جاتا ہے، پھر اس کے ساتھ جنسی استحصال بھی کیا جاتا ہے۔ یعنی جب اس لڑکے کا من بھر جاتا ہے شادی کرنے کے بعد تو پھر کبھی کبھار وہ اپنے دوستوں کو گھر پر بلا کر یا پھر اس لڑکی کو اپنے دوستوں کے ہاں پارٹی میں لے جا کر اس کے ساتھ مبینہ طریقے سے ریپ کرواتے ہیں۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مسلم لڑکیوں کے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے۔ اور جب ان لڑکوں کا بھی دل بھر جاتا ہے اور جب لڑکی آواز اٹھاتی ہے، قانون کا سہارا لینے کی کوشش کرتی ہے، تو جو قانون کے متوالے ہیں پہلے تو وہی اس کی آواز کو دبا دیتے ہیں، اس سے شے مل جاتا ہے اس لڑکے کو، اور پھر وہ لڑکا یعنی اس کا عاشق یا اس کا پتی جو بھی کہہ لیں، پھر کسی دن یا تو چھت سے نیچے پھینک دیتا ہے یا پھر گلا دبا کر ہمیشہ کے لیے اس کی آواز کو خاموش کر دیتا ہے۔ تو اگر آپ لوگ نہیں چاہتے کہ آپ کی لڑکیوں کا بھی یہی حال ہو تو قوم کی لڑکیوں کے نام میرا یہ پیغام ہے کہ مسلم بیٹیوں، اپنے آپ کو سمجھو کہ تم کس قوم کی غیرت ہو، اس قوم کی عزت ہو جس قوم کو دنیا میں اللہ نے سب سے زیادہ مائناز اور سرفراز بنایا ہے، اور جس قوم کے لیے سب سے زیادہ ہمارے نبی نے فضیلت دی ہے، وہ یہی قوم ہے جس قوم کے اندر آپ نے آنکھیں کھولی ہے اور آپ کو وراثت میں دین اسلام ملا ہے۔ تو اس کو آپ ضائع نہ کریں، اپنے ہاتھوں سے اپنا ایمان خراب نہ کریں، اور اپنے آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ذلت و رسوائی سے بچا لے۔ یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ ہمارا کام ہے آپ تک اپنی آواز کو پہنچانا، آپ کے لیے اچھا کیا ہے۔ اب آپ کے اوپر فیصلہ ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ خود فیصلہ کریں۔ خاص کر میں ان مسلم ماں باپ کو ضرور کہنا چاہوں گا کہ کہیں نہ کہیں آپ بھی اس چیز کے ذمہ دار ہیں، اس لیے آپ اپنی اس ذمہ داری کو سمجھیں اور اپنی بیٹیوں کو سمجھائیں کہ اگر اسکول جائے تو وہاں پر اپنی نظر رکھے، آنکھ کو کھلا رکھے، دماغ کو ٹھنڈا رکھے اور دماغ کو کشادہ رکھے، تاکہ جو سامنے والا جال پھیلا رہا ہے اس جال کو سمجھنے اور پرکھنے کی کوشش کرے، نہ کہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنا بھی دل دے دے۔ تو دوستو، ماں باپ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ وہ اپنے بچوں کو صحیح راستہ بتائے، صحیح چیز بتائے۔ اسلام کے اندر کہا گیا ہے کہ بچوں کا جو سب سے پہلا اسکول ہے یا مدرسہ ہے وہ ماں کی گود ہے۔ تو اگر ماں باپ اپنے بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت کریں گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کی بچیاں آپ کا نام روشن کریں گی، نہ کہ آپ کا نام رسوا کرے گی اور نہ ہی آپ کو ذلیل و خوار کرے گی۔
تو میں آپ لوگوں سے امید رکھتا ہوں کہ آپ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں گے، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کر جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح یا غلط وہ خود فیصلہ کر لیں گے۔ آج کا جو ماحول چل رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے ان کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ میری باتیں 110% بالکل صحیح ہے۔ یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک شیئر ضرور کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ایسی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔